अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद आप लोग खैरियत से होंगे। मैं हूं हसन हाशमी, डीएनएन न्यूज़ में खुशामदीद। डीजीआई एसपीआर के वो अल्फाज तो आपको यकीनन याद होंगे जिसमें उन्होंने कहा था कि जब हम कार्रवाई करेंगे तो हमें दुनिया को बताना नहीं पड़ेगा, बल्कि उसकी गूंज पूरी दुनिया में सुनाई देगी। फिर दुनिया हमें बताएगी कि हमने क्या किया। बिल्कुल ऐसे ही एक मरतबा फिर ताज़ा तरीन कार्रवाई के नतीजे में भारत की जो दुर्गत पाकिस्तान ने बनाई है, उसकी गूंज पूरी दुनिया में न सिर्फ सुनाई दे रही है, बल्कि भारत की चीखें सातवें आसमान पर हैं और पूरी दुनिया इस गूंज को न सिर्फ ऑब्जर्व कर रही है, बल्कि पाकिस्तान को बता रही है कि तुसी की कीता है यार, तुसी ना करो यार। मतलब आज हालत एक मरतबा फिर ये आ गई है कि भारत पूरे तरीके से पाकिस्तान के आगे न सिर्फ घुटने टेक चुका है, बल्कि पाकिस्तान ने भारत को चारों शाने चित कर दिया है। एक मरतबा फिर सारी वो कहते हैं कि भारत की और भारत नवाजों की जिस चिड़िया में जान थी, उसकी गर्दन को ऐसे तरीके से पाकिस्तान ने दबोचा है कि जिसे आज पूरी दुनिया को हमें वो कहते हैं कि रिक्वेस्टिंग अंदाज में समझाना पड़ रहा है, बताना पड़ रहा है कि खुदा के लिए बस अभी के लिए बस इतना ही। तो मैं अभी तफसील के साथ ये सारा मामला और माजरा रखता हूँ, और मैं ख़ास तौर पर ये कहूँगा कि ये व्लॉग उनके लिए तो एक मौत का परवाना ही है, एक जहर कातिल ही है, जो भारत से उम्मीदें लगाकर बैठे हैं कि वहाँ से कुछ हेल्प आउट हो जाएगी। और उसकी जो हालत इस वक्त पाकिस्तान कर रहा है, वो तो इस काबिल नहीं कि वो अपने मुल्क के अंदर एग्जिस्ट कर सके, वो बाहर किसी की क्या मदद करेगा। तो ये फितना और हिंदुस्तान को समझने की जरूरत है। भाई ये तफसील मैं आपके सामने रखता हूँ, लेकिन उससे पहले मैं ज़रा पाकिस्तान के कुछ मामला आपको, या जो ताज़ा तरीन खबरें हैं वो मैं आपको बता दूँ। नाज़रीन, पहली बात तो यहाँ पर यह है कि इमरान खान साहब से मुलाकात की है उनके वकील सदर साहब ने, और इस मुलाकात की ड्यूरेशन तकरीबन मेरे ख्याल से 3 घंटे थी, या 2.5 से 3 घंटे की। इस मुलाकात के बाद जब वो बाहर आए हैं तो उन्होंने बताया कि जनाब बिल्कुल तगड़े हट्टे कट्टे सेहतमंद हैं। तो वो लोग जो बाहर बैठकर उनकी सेहत के हवाले से, उनकी आंख ज़ाया होने के हवाले से, और उनकी इस तरह की जो वो ब्रांडिंग करते हुए लोगों के जज्बात को मजरूह कर रहे थे, या लोगों को डिस इन्फॉर्मेशन के ज़रिए गुमराह कर रहे थे, आज सलमान सफदर साहब ने इस पूरे पीटीए के बयानी को तबाह बर्बाद कर बल्कि तहस नहस कर दिया। खान साहब बिल्कुल सेहतमंद है। बाकी क्या तफसीलात रही अंदर, क्या बातें हुई, क्या कुछ हुआ, इस बारे में सलमान सफदर साहब ने कहा है कि मैं मजीद अभी बात नहीं करूंगा, ये मैं सुप्रीम कोर्ट को जो एक रिपोर्ट बनाऊंगा उसके मुताबिक ही सारी बात मैं उसमें लिखूंगा, और वो सुप्रीम कोर्ट ही सुनेगी। उसके बाद बाहर आए तो आए, लेकिन मैं अभी आपको इससे ज़्यादा डिस्क्लोज नहीं कर सकता कि इमरान खान साहब बिल्कुल सेहतमंद हट्टे कट्टे हैं। दूसरी बात यहाँ पर यह है कि नाज़रीन, पाकिस्तान के खिलाफ आपको पता है एक बड़ी भरपूर मुहिम जो पाकिस्तान के अंदर से जो जारी है, उसी सिलसिले की कड़ी में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कंटेनर तैयार किया, और उस कंटेनर के अंदर उन्होंने बाकायदा तमाम वो लवाजमात रखे जो इमरान खान नॉर्मली अपने दौर में, जब वो 126 दिन के धरने के दौरान कंटेनर पर चढ़े हुए थे, वो सहूलियात थी। यानी उसमें बेड भी लगा हुआ था, टेलीविज़न भी था, जनरेटर के ज़रिए बिजली का सारा इंतज़ाम था, वॉशरूम था, किचन था, हर चीज़ उधर उन्होंने लगाई हुई है। अब इस कंटेनर के हवाले से ये लोग कह रहे हैं कि जनाब किसी भी वक्त हम एक दमादम मस्क के अंदर एक लॉन्ग मार्च की तरफ जाएंगे। अब ये कब जाएंगे और इस सिलसिले में लोग इनके साथ क्या होंगे या नहीं होंगे, वो तो अब वक्त ही बताएगा। लेकिन अहम बात यहाँ पर यह है कि इसकी तैयारी के सिलसिले में ख़ास तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो मेन फेसेस हैं, उन्होंने ब्रांडिंग शुरू कर दी है। पहली बात तो यहाँ पर यह है कि सलमान अकरम राजा साहब ने एक बड़ी खौफनाक बात की है, और मैं समझता हूँ कि एक आज़ाद रियासत के अंदर इस तरह की बात करना ये यकीनन लम्हा फिक्री है। उन्होंने कहा है कि अंग्रेज से आज़ादी कैसे हासिल की थी, हमारे बच्चे और जवान तैयार हैं, वही बात हम लेके रहेंगे, आज़ादी तेरा बाप भी देगा आज़ादी। ये जो नारे पाकिस्तान के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इंट्रोड्यूस करवाए हैं, अब उन्हीं नारों के साथ अब सलमान अकरम राजा अंग्रेज के साथ जो आज़ादी मुसलमानों और हिंदुओं ने मिलके हासिल की थी, यानी आप अंदाज़ा लगाएं, मिलके तो नहीं, खैर बहरहाल 2 पाकिस्तान बन गए थे, एक हिंदुस्तान और एक पाकिस्तान। तो अब उसके साथ इस मूवमेंट को जोड़ा जा रहा है, मतलब या इस इवेंट को जोड़ा जा रहा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। अब हालत यहाँ पर यह है कि अंग्रेज से आज़ादी जो हासिल की थी, अब एक मरतबा फिर उसी का नारा लगाते हुए पाकिस्तान के अंदर से खड़े होकर पाकिस्तान से आज़ादी हासिल करने की बात करते हुए बच्चे और जवानों के हवाले से बात करी। और बच्चे और जवानों ने जो इस 8 फरवरी को उनके साथ किया वो आप देख ही चुके हैं। खुद इनके अपने बच्चे पतंगे उड़ाते रहे थे, इन्होंने खाक आज़ादी लेनी है, दूसरा नच्चा ना लेंदे मुंडे केड़ी आज़ादी कितों हासिल करेंगे। बहरहाल दूसरा नाज़रीन, सोहेल अफरीदी साहब के आज नाकाबिल ज़मानत वारंट गिरफ्तारी जारी हुए हैं, और उनका आज ये बयान भी आया कि मसला ये है कि एक इदारा जिसका सियासत में काम नहीं वो सियासत करता है, यानी जिस इदारे का ये जिक्र कर रहे हैं वो पाकिस्तान की सलामती का इदारा है।
یعنی اس ادارے کے بارے میں صرف اتنی سی بات آپ سمجھ لیں کہ اس ادارے کی وجہ سے آج ہندوستان کی فوج پاکستان کے اندر داخل نہیں ہو پا رہی، صرف اس ادارے کی وجہ سے اسرائیل کی فوج پاکستان کے اندر داخل نہیں ہو پا رہی، صرف اس ادارے کی وجہ سے ایف پاک ڈاکٹرن کامیاب نہیں ہو پا رہی، صرف اس ادارے کی وجہ سے ٹی ٹی پی پاکستان کے اندر دہشت گردی نہیں کر پا رہی، صرف اس ادارے کی وجہ سے بی ایل اے کے دہشت گرد پاکستان کے اندر دہشت گردی کے حوالے سے جو عزائم رکھتے ہیں وہ مکمل نہیں کر پا رہے، صرف اس ادارے کی وجہ سے داعش پاکستان کے اندر اپنے پاؤں نہیں جما پا رہی۔ جس ادارے کا ذکر کر رہے ہیں اس ادارے کی وجہ سے آج خیبر پختونخوا کی اسمبلی قائم ہے اور خیبر پختونخوا کی اس حکومت کے وزیر اعلیٰ وزارت اعلیٰ کی وہ کہتے ہیں کہ انجوائے کر رہے ہیں سیٹ کو، صرف اس ادارے کا جس کا یہ ذکر کر رہے ہیں اس کی وجہ سے آج آپ کی سپریم کورٹ قائم ہے، آپ کی عدالتیں قائم ہیں، آپ کے سول ادارے قائم ہیں اور آپ کی حکومتیں قائم ہیں۔ تو میں آپ کو یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ مسئلہ یہ ہے کہ ایک ادارہ جس کا سیاست میں کام نہیں وہ سیاست کرتا ہے، یہ جس طریقے سے اس ادارے کو ملائن کرتے ہوئے اس پر طنز کر رہے ہیں، یہ اس ادارے کو ابو جان کہتے تھے، یہ آج جس ادارے کی تضحیک کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اس کے چیف کو قوم کا باپ کہا کرتے تھے۔ تو یہ ناہنجار اولاد جو ہے وہ آج اپنے باپ کے سامنے کھڑی ہو کر باپ کو لعن طعن کرتے ہوئے دشمنوں کو خوش کر رہی ہے۔ تو کوئی بات نہیں، ایسی اولاد کا علاج بہتر طریقے سے ہو رہا ہے۔ تو مقصد جہاں پر یہ ہے کہ ایک اور میں آپ کے سامنے ویڈیو کلپ رکھ دوں، ذرا وہ ویڈیو کلپ بھی بڑی امپورٹنٹ ہے، وہ بھی اسی ادارے کے حوالے سے ہے اور یہ سارے مل ملا کر ٹارگٹ صرف اس ادارے کو کر رہے ہیں جس کی وجہ سے پاکستان کی سلامتی قائم ہے۔ ذرا یہ محمود خان چچئی صاحب کا ایک کلپ دیکھیے۔ یعنی ہم 25 سال سے 75 سال سے ہم 3 ضلعوں کی فوج کو پاکستان کی فوج مانتے ہیں، 3 ضلع پوٹھار کو شامل کر کے 4 ضلع ہو جاتے ہیں، 4 ضلعوں کی فوج کو ہم پاکستان کی فوج مانتے ہیں۔ کیا اس فوج میں میرا حصہ نہیں ہونا چاہیے؟ اگر میں آپ سے پوچھوں آپ کی افواج میں سندھی کتنے ہیں، آپ کی افواج میں بلوچ کتنے ہیں، آپ کی افواج میں سرائکی کتنے ہیں؟ تو یہ آپ اندازہ لگائیے کہ کس وہ کہتے ہیں کہ بے ہنگم اور بے شرمی کے ساتھ وہ یہ بتا رہے ہیں کہ جناب پاکستان کی فوج کے اندر سندھیوں، بلوچیوں اور پختونوں کا کتنا حصہ ہے۔ مطلب آپ اندازہ لگائیے کہ اس بے شرمی کے ساتھ ان کا عالم ہے کہ اب وہ فوج کے اندر ایک تقسیم کی بات کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ تو میں آپ کے سامنے صرف ایک چھوٹی سی مثال رکھ دوں کہ اس وقت صورتحال یہ ہے کہ فوج کی جو ایک بیسیکلی تقسیم ہے وہ آبادی کے لحاظ سے ہوتی ہے، پنجاب ہے، سندھ ہے، بلوچستان ہے، خیبر پختونخوا ہے۔ تو مقصد جہاں پر یہ ہے کہ یہ ایسی تقسیم اور ایسے شوشے لاتے ہیں جس کا کہیں کوئی وجود نہیں ہے۔ باقی محمود خان چچئی صاحب آپ کس منہ سے یہ بات کر رہے ہیں، ہمیں اس بات کی سمجھ نہیں آ رہی۔ جس فوج کے ساتھ آپ ڈائریکٹ متھا لگا کر بیٹھے ہیں، جس کے خلاف آپ نعرے لگاتے ہیں اور جس کے خلاف آپ ایک دشمن کے بیانیے کو آگے بڑھاتے ہیں، اس فوج سے آپ کا کیا تعلق؟ وہاں تو بلوچ رجمنٹ بھی ہے، سندھ کی رجمنٹ بھی ہے اور پختون رجمنٹ بھی ہے، وہاں تو کوئی سندھی بلوچی اور پنجابی اور اس قسم کی کوئی سوچ نہیں ہے، وہاں تو سب ایک مسلمان ہو کر پاکستان کے لیے جانیں قربان کر رہے ہیں۔ تو یہ فضولیات اور اس قسم کے بھاشن دیکھ کر آپ جو ایک تقسیم پیدا کرنے کی بات کر رہے ہیں تو وہ تقسیم نہ پہلے تھی، نہ ہے اور نہ ہی آپ کی کسی بھی سوچ اور کسی بھی بے شرم تقریر کے نتیجے میں ہو سکتی۔ اور اب آ جائیں اس خبر کی طرف جس کا میں نے شروع میں تذکرہ کیا تھا کہ بھارت کی چیخیں پوری دنیا سن رہی ہے اور پاکستان جب کارروائی کرتا ہے تو پھر گونج پوری دنیا میں سنائی دیتی ہے، پھر دنیا بتاتے ہیں کہ پاکستان نے کیا کیا۔ میں بات کر رہا ہوں کرکٹ ڈپلومیسی کی۔ ابھی ریسنٹلی جواب دیا ہے جناب محسن نقوی صاحب نے کہ محسن نقوی کسی سے نہیں ڈرتا، نہ ہی حکومت ڈرتی اور نہ ہی فیلڈ مارشل کا تو آپ کو پتہ ہی ہے۔ تو اب آپ اندازہ لگائیے کہ وہ بھارت جو بڑھ کے مارا تھا T20 ورلڈ کپ کے حوالے سے، پاکستان نے ذرا سی وہ کہتے ہیں کہ ڈوری کھینچی ہے تو آپ دیکھیں کہ پوری ICC کی چیخیں نکلنا شروع ہو گئیں۔ آج وہ بھارت جو پاکستان کے خلاف بکواس کر رہا تھا آج وہ شکریہ ادا کرتا ہے کہ جناب آپ کی مہربانی جو آپ بیچ میں آ گئے ہیں۔ لیکن مزیدار بات جہاں پر یہ ہے کہ بالکل اس پوری جو ایپیسوڈ ہے جس میں محسن نقوی صاحب نے بطور چیئرمین PCB اور پاکستان کی گورنمنٹ نے اور پاکستان کی فوج نے ایک مرتبہ پھر جو دھاک بٹھائی ہے، اس کی جو سب سے پازیٹیو چیز ہے وہ ہے بنگلہ دیش۔ بنگلہ دیش اب پتہ لگتا ہے کہ بھائی کتنا امپورٹنٹ ہوتا ہے۔ آج پاکستان نے بنگلہ دیش کو جس لیول پر جا کر ریسکیو کیا، سپورٹ کیا، آج پورے بنگلہ دیش کے یا بنگالی جو 2 بھائی ہیں ان کے سینے چوڑے ہیں، آج ہمارے سینے چوڑے ہیں۔ پاکستان اور بھارت کا کرکٹ میچ ہوگا لیکن اس کے نتیجے میں جو فوائد حاصل کرنے تھے
وہ فوائد کبھی بھارت سوچ بھی نہیں سکتا تھا, ICC سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ اس طرح کی ہمیں سچویشن کو بھی سامنا کرنا پڑ سکتا ہے. تو پاکستان نے آج پوری دنیا کے سامنے اس پورے ICC کی اور اس کرکٹ ٹورنامنٹ کی ٹوٹل, اسے اگر میچ ایک کرکٹ میچ کے طور پر دیکھیں تو یہ میچ کرکٹ میچ نہیں ہے, یہ ایک مرتبہ پھر وہی بن المرصوص ہے. اب پاکستان کا ہر قدم بن المرصوص ہی ہے, اور اس بن المرصوص اور پاکستان کے ہر موو کے نتیجے میں پاکستان کے اور دنیا کے جو امن کے دشمن ہیں وہ اسی طرح ذلیل ہوں گے. تو آپ یہ دیکھیے کہ آج انڈین چینلز کو جا کر دیکھیں, وہ انڈین چینل جو بڑی بڑھ کے مارتے تھے, تو وہ آج کس طریقے سے بھیگی بلی بنے بیٹھے پاکستان کے اس میچ کھیلنے پر شکریہ ادا کر رہے ہیں. اور پاکستان بالکل ایک زبردست طریقے سے اپنی ایک ہلکی سی موو دکھائی ہے, تو دنیا کو بھارت کی اور ICC کی ٹوٹل اوقات سامنے لا کر کھڑی کر دی. باقی دوستوں کی دوستی نبھاتے ہوئے پاکستان نے سری لنکن صدر کی درخواست کو قبول کیا, UAE کی درخواست کو قبول کیا, اور آج دنیا کو ایک میسج دے دیا ہے کہ کسی غلط فہمی میں نہ رہنا. مجھے امید ہے کہ اس غلط فہمی کا شکار پاکستان کے اندر بھی جو قوتیں ہیں, جو اندر بھی لوڑے لپاڑے ہیں, جو اندر بھی فتنہ ہندوستان کے ہرکارے ہیں اور لنگڑے شیطان کے جو بھی پجاری ہیں, وہ ان کو بھی سمجھ جانا چاہیے کہ بس بہتر بچت کرو, پاکستان سے پنگا نہ لو. حسان ہاشمی کو اجازت دیجیے, اللہ حافظ.